बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आर्मी चीफ ने बहुत बड़ा ऐलान किया। कल फ़ौज और पाकिस्तान की सिविलियन हुकूमत ने मिल के पाकिस्तान के मुआशी मुस्तकबिल के हवाले से एक बड़ा अहम तरीन फ़ैसला किया। मिशन या फिर प्लान 2035 का ये प्लान क्या है, मंसूबा क्या है, फ़ौज खुलकर सामने आ गई है। और इमरान खान और उनके साथियों के लिए क्या अब टफ़ टाइम उन्हें मिलने जा रहा है, इस हवाले से अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। मैं एक एक करके तमाम चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। अब ये जो एक प्लान है पाकिस्तान की मुआशी बहाली का कौमी प्लान, इस पर कितने अरसे से अमल दरामद हो रहा है, इस प्लान में असल गारंटर कौन है, और आलमी ताकतों को या फिर दुनिया भर में वो ममालिक जो पाकिस्तान में सरमायाकारी करना चाहते हैं, उनके हवाले से पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का इसमें क्या रोल होगा, क्या किरदार होगा। आर्मी चीफ ने कल जो मुलाकात की है उसे किस तरह से डिकोड किया जा रहा है, उससे क्या मैसेज गया है, अक्रॉस दी बोर्ड क्या मैसेज पहुंचाया गया है पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, ये सारे पहलू एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान की मुआशी बहाली का कौमी प्लान तैयार हो चुका है। गैर मुल्की सरमायाकारी के रास्ते में रुकावटें दूर करने के स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन कौंसल यानी SIFC कायम की गई है। मैं आपको बताता चलूं कि पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की बहुत अरसे से कोशिश रही है कि पाकिस्तान के अंदर कुछ चीज़ों पर कंसेंसस हो जाए, जिस तरह से मिसाक मईशत, जैसे कुछ अर्सा पहले चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन हुआ था, उसी तरह चार्टर ऑफ इकोनॉमी साइन करवाने के लिए बहुत सी कोशिशें हुई। इस तरह की एक इकोनॉमिक पॉलिसी जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स ऑन बोर्ड हों और एक डायरेक्शन में हों। बहुत मरतबा ऐसा होता है कि सबकी अपनी अपनी डायरेक्शंस होती हैं, सबका अपना अपना रास्ता होता है मंजिल पर पहुंचने का। कोई भी रास्ता आप नहीं कह सकते कि गलत होगा, लेकिन एक हुकूमत आधे रास्ते तक लेकर जाती है तो दूसरी वापस लेकर नया काम शुरू करती है और हम वहीं पर वहीं रह जाते हैं। सब अपनी अपनी डायरेक्शंस में पाकिस्तान को आगे पुश कर रहे हैं, आगे से आगे ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन चूंकि डायरेक्शंस अलग हैं इसलिए पाकिस्तान वहीं का वहीं है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ रहा है कि हम हर चीज़ करने के लिए तैयार हैं, लेकिन आप इलेक्शन की डेट दें। अब ये चीज़ जो सामने आई है ये बड़ी अहम है। ये मिसाक मईशत तो नहीं, लेकिन ये पाकिस्तान की सरमायाकारी, पाकिस्तान की मईशत और इन तमाम चीज़ों को आगे ले जाने के लिए एक जामे प्लान है। वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौंसल का पहला इजलास वज़ीर आज़म हाउस में हुआ, जिसमें आर्मी चीफ, सूबों के वज़राए आला, वफाकी और सूबाई वज़रा समेत आला सरकारी हुक्काम ने शिरकत की। एलामिया के मुताबिक पाकिस्तान की मुआशी बहाली के कौमी प्लान का मकसद मुल्क को मौजूदा मुआशी मसाइल और बहरानों से निजात दिलाना है। प्लान के तहत गैर मुल्की सरमायाकारी की राह हमवार की जाएगी। ज़राअत, लाइव स्टॉक, मादनियात, कानकनी, IT और तवानाई जैसे शोबों की सलाहियत से फ़ायदा हासिल किया जाएगा। मंसूबे के तहत सरमायाकारी और कारोबारी सरगर्मियों में हायल तमाम रुकावटें दूर की जाएंगी। कौंसल सिंगल विंडो की सहूलत का किरदार अदा करेगी। वफाकी और सूबाई हुकूमतों के दरमियान इश्तराक अमल पैदा किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इजलास से खिताब में कहना था कि मौजूदा हुकूमत को विरसे में तबाही के दहाने पर खड़ी मईशत मिली, यानी इन्होंने इमरान खान को हिट किया है और बड़ा दिलेराना झूठ बोला है, क्योंकि उस वक़्त तो मईशत जो है वो बड़ी बूस्टअप कर रही थी इमरान खान के दौर में और GDP 6.1 पे थी। फिर ये कहते हैं कि मुश्किल और दिलेराना फ़ैसलों से मईशत को बहरान से निकाल कर तरक्की की तरफ ले जा रहे हैं। अब ये भी झूठ है, क्योंकि पाकिस्तान को जिस तरीके से पिछले एक साल में इस रजीम चेंज के बाद तबाही के गड्ढे में धकेला गया है, उसकी मिसाल पाकिस्तान की 75 साला तारीख में नहीं मिलती। फिर ये कहते हैं कि अभी बहुत सारे चैलेंजेस हैं। बरामदात बढ़ाने वाली बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी कलीदी अहमियत रखती है। इन्होंने कहा कि सरमायाकारों को अवलीन तरजीह दी जाएगी। वफाक और सूबों के इश्तराक अमल से मंसूबों की मंजूरी का अमल तेज़ बनाया जाएगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुतवक्के सरमायाकारी से रोज़गार के नए मौक़े पैदा होंगे, नौजवानों और ख़वातीन को रोज़गार मिलेगा। आएँ मिलकर अपनी भरपूर सलाहियतों से काम करने का अज़्म करें, अपनी तवज्जो भटकने न दें। तो ये शहबाज शरीफ ने गुफ्तगू की है।
اب ان چیزوں پر آتے ہیں کہ یہ پلان ہے کیا، اس کے اثرات کیا ہیں، اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کیا کہا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ ملک کو درپیش معاشی حالات کے تناظر میں ایک مفصل اقتصادی بحالی کے منصوبے کا اعلان کیا گیا ہے، اور اس سب کے اندر ان منصوبوں کو تیزی سے آگے بڑھانے کے لیے ایک فیسیلیٹیشن کونسل کا قیام عمل میں لایا گیا ہے، تاکہ ممکنہ سرمایہ کاری کے لیے سنگل ونڈو انٹرفیس کے طور پر کام کیا جا سکے، اور ساتھ ہی ایک متفقہ طریقہ کار اختیار کیا جا سکے۔ اس منصوبے کے تحت 4 سے 5 سالوں میں 15 سے 20 لاکھ لوگوں کو ڈائریکٹ اور 75 لاکھ سے 1 کروڑ کو ان ڈائریکٹ ملازمتوں کے مواقع فراہم ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ اگلے 4 سے 5 سالوں میں اس منصوبے سے برآمدات $70 بلین تک بڑھائی جائے گی۔ منصوبے سے غیر ملکی سرمایہ کاری میں $100 بلین کا بھی اضافہ ہوگا۔ اس منصوبے کے تحت اگلے 4 سے 5 سالوں میں زر مبادلہ کے ذخائر بھی دریافت ہو جائیں گے، جو درپیش معاشی مشکلات میں کمی کا باعث بنیں گے، اور ان سیکٹرز میں جب تک فیسیلیٹیشن نہیں ہوگی سرمایہ کاری نہیں آئے گی۔ اگر منصوبہ پایہ تکمیل تک پہنچ جاتا ہے تو 2035 تک ایک تخمینے کے مطابق پاکستان $1 ٹریلین کی معیشت بن سکتا ہے، یعنی 12 سال تک کا یہ منصوبہ ہے۔ سیکیورٹی اور معیشت کا ایک دوسرے سے گہرا تعلق ہے، اسی وجہ سے پاک فوج اس منصوبے کی کامیابی کے لیے مینجمنٹ کوارڈینیشن اور اپنی تمام تر توانائیاں صرف کرے گی، اور جیسے جیسے یہ پروجیکٹ مضبوط اور مستحکم ہوتا چلا جائے گا، فوج کا رول بتدریج کم ہوتا جائے گا۔ یہ نظام تمام سٹیک ہولڈرز کی نمائندگی کے ساتھ تعاون پر مبنی اور پورے حکومتی نقطہ نظر کے ذریعے اب تک کے پیچیدہ اور طویل کاروباری عمل کو مختصر کر دے گا۔ اس منصوبے کا مقصد وفاق اور حکومت صوبوں کے درمیان ہم آہنگی پیدا کرنا ہے۔ ملک کے معاشی حالات میں اس بات کے حوالے سے یہ تمام تر جو چیزیں ہیں، اس پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کہا ہے کہ پاک فوج معاشی بحالی کے حکومتی پلان پر عمل درآمد کی کوششوں کی بھرپور حمایت کرتی ہے، اور اسے پاکستان کی سماجی معاشی خوشحالی اقوام عالم میں اپنا جائز مقام واپس حاصل کرنے کی بنیاد سمجھتی ہے۔ یہ ایک بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے جو ناظرین کرام جنرل عاصم منیر کی جانب سے سامنے آئی ہے۔ آج یہ جو معیشت بحالی کا پروگرام منظر عام پر لایا گیا ہے، جس پر گزشتہ 6 ماہ سے کام ہو رہا تھا، پلاننگ ہو رہی تھی، اور کہا جا رہا ہے کہ اس منصوبے کے اعلان سے قبل ہوم ورک مکمل کر لیا گیا تھا، اور دلچسپی رکھنے والے ممالک کو اسٹیبلشمنٹ کی جو گارنٹی درکار ہوتی ہے وہ اسٹیبلشمنٹ دے گی۔ اب یہ قوم کے لیے ایک بہت بڑا منصوبہ ہے، اور یہ حکومتوں سے بالاتر ہو کر قوم کا ایک منصوبہ ہے، اور اس منصوبے پر مجھے نہیں لگتا کہ کسی کو اختلاف ہوگا یا ہونا چاہیے۔ ظاہر ہے اس کے بہت سے اینگلز دیے جا رہے ہیں، بہت سی چیزوں کو ڈی کوڈ کیا جا رہا ہے، سب آرمی چیف کے بیان اور فوج کی حمایت کے بیان کی اپنی اپنی ٹرانسلیشن کر رہے ہیں۔ اب احمد منصور جو 24 نیوز سے وابستہ ہیں، ان کا کہنا ہے کہ سیاسی اور فوجی قیادت کا بڑا اجلاس پاکستان کی معاشی بحالی کا جامع منصوبہ فائنل ایک حکومت، اجتماعی حکومت کے تصور کو فروغ دیا جائے گا۔ اب یہ چیز بڑی اہم ہے اور غور طلب بھی ہے کہ ایک حکومت اور اجتماعی حکومت کے تصور کو فروغ دیا جائے گا، یعنی ایک ایسی حکومت کا قیام جس میں سب ہوں اور وہ پھر مل کر ملک کو آگے لے کر چلیں۔ ویسے یہ پہلے بھی ڈسکس ہوتا آیا ہے کہ صوبوں میں جس کی حکومت بنے، لیکن وفاق میں 10-15 سال کے لیے ایک ایسا نظام لایا جائے جس میں جو جتنے ووٹ حاصل کرے وہ اس نظام کے اندر اتنی نمائندگی کرے، وہ اور سب کو اپنا اپنا ڈیو شیئر ملے اور وہ جمہوری عمل کو آگے لے کر چلے، لیکن اس کے مین مندرجات اور ایجنڈاز اسی طرح سے رہیں۔ یعنی یہ ایک تھیوری مارکیٹ میں گردش کر رہی ہے۔ کیا پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ چیلنجنگ ہونے جا رہا ہے؟ اس منصوبے کو ایک سائیڈ پہ رکھ دیں، یہ پاکستان کو سیو کرنے کا منصوبہ ہے، اسے ایسے ہی چلنا چاہیے، لیکن سیاست کو اس طرح سے اپنی گرپ میں لینا اور اس میں مداخلت کرنا یہ بالکل غلط ہے، کیونکہ اگر اپوزیشن ہی نہ ہو تو پھر کس طرح سے یہ لوگ کام کر پائیں گے؟ جب سب کو پتا ہوگا کہ اس کو اس کا شیئر تو مل جانا ہے تو وہ کیوں محنت کرے گا؟ اس لیے معیشت کی حد تک فوج کی مداخلت قابل تحسین ہے، اور ایک سٹیک ہولڈر کے طور پر اس طرح کے منصوبے پر ہر سیاسی جماعت کو عمل کرنا چاہیے اور آگے لے کر چلنا چاہیے، اور جو دوست ممالک انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں ان کے کنسرن بھی دور ہونے چاہیے، لیکن جمہوریت کو جمہوری انداز میں چلنے دیا جائے، الیکشنز کروائے جائیں، اور جو بھی پارٹی برسر اقتدار آتی ہے اسے فری ہینڈ دیا جائے
تاکہ وہ ملک کو ان مشکلات سے نکال سکے، نہ کہ اسٹیبلشمنٹ یا پاورفل سرکلز اپنی مرضی کا چوچو کا مربع دوبارہ اکٹھا کر دیں جس طرح 1 سال پہلے اکٹھا کیا گیا۔ اگر ایسا ہوا تو مجھے لگتا ہے کہ اس سے بھی زیادہ ہمارے ملک کے اندر اس کے بھیانک اور خوفناک نتائج مرتب ہوں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔